अस्सलामुअलैकुम मंगल यूट्यूब चैनल पर जावेद शाह नाज़रीन हाज़िर खिदमत में। नाज़रीन, सबसे पहले हम पाकिस्तान के सफ़र सलार आसिम मुनीर के उस बयान का हवाला देंगे और उस पर हम तबसरा करेंगे जो उन्होंने कौमी सलामती के इजलास से खिताब किया। और उन्होंने वाज़ेह अल्फाज में ये कहा कि हमें अब नरमी नहीं करनी पड़ेगी, अब हमें सख्त तरीन और पाकिस्तान की बका की खातिर सख्त फैसले लेने पड़ेंगे। उन्होंने साथ साथ ये शिकवा भी किया कि हुकूमतों के जो काम हैं उनकी गवर्नेंस जो है इतनी ख़राब है, यानी कि उस पर उन्होंने ज़्यादा ख्याल करते हैं उनके काम हमें करने पड़ रहे हैं। और वो अफसोस के साथ उन्होंने ये कहा कि जनाब ये गवर्नेंस के हवाले से मेरी पुअर कंडीशन है बलूचिस्तान की भी, और यानी कि दूसरे यानी कि KPK का सूबा भी है उसके हवाले से भी। अब राज हमाल ये है कि KPK के सूबा है वहाँ हुकूमत PTI की है और इधर पीपल्स पार्टी की हुकूमत है। अब ये सूबाई हुकूमतों की इतनी गिरफ्त कमज़ोर हो गई है कि ये तमाम मसाइल जन्म ले रहे हैं। अब लाजमी आर्मी तो अपने सिक्योरिटी के हवाले से काम करती है, और वो हमने पिछले दिनों भी ये कहा था कि उनका बयान जो है ये बड़ा मायने खैर बयान है और इसको समझने की ज़रूरत है। और इसकी रोशनी में हमारी सियासी हुकूमतें वो अपनी हिकमत अमली वज़ा करें दहशत गर्दों की, और उनमें यानी कि सख्त इक़दाम करें उनके ख़िलाफ़। यानी कि तख़रीबकारी रोज़ बरोज़ बढ़ती जा रही है, तो बहरहाल ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। और इस हवाले से पाकिस्तान के अवाम भी फ़िक्रमंद है, जो मुहिब वतन अवाम हैं वो फ़िक्रमंद हैं। अब उस हवाले से हाल ही में तमाम जमातों को भी एतमाद में लिया गया और इस ज़िमन में तमाम पार्टियों को बुलाया भी गया, मगर वो पार्टियां जो थीं उनमें से चंद पार्टियों ने शिरकत नहीं की, जिनमें PTI एक काबिल ज़िक्र पार्टी है उसने शिरकत नहीं की और उन्होंने ऐन वक्त पे अपना यानी कि इनकार कर दिया आने से। तो ये सूरत हाल से यानी कि मुल्क में इत्तेहाद और यकजहती की फ़िज़ा जो अवाम में पैगाम जाता वो एक पैगाम नहीं गया। तो बहरहाल ये जो आर्मी के भी जवान इसमें शहादतें हो रही हैं, आम मासूम अवाम बेगुनाह अवाम भी इसमें इन दहशत गर्दों या तख़रीबकारों की उसके निशाना बन रहे हैं गोलियों का। तो बहरहाल ये एक सिलसिला अब रुकना चाहिए। इस हवाले से यानी कि जो इंटेलिजेंस की जो सूरत हाल है सूबाई हुकूमतों की जो होती है उनको भी अपना काम करना चाहिए। मतलब ये अगर सूबाई हुकूमतों के ऊपर ये एक उन्होंने यानी कि एक मुस्बत अल्फाज में यानी कि मैं कहूँगा आर्मी चीफ ने तनकीद की है, तो बहरहाल वजह तनकीद की है क्योंकि ये फेल हो गई। अब आप ये कह सकते हैं कि कोई सूबाई हुकूमत अपने सूबे में इस तरह की तक़रीबकारी नहीं चाहेगी, मगर बहरहाल उनकी हिकमत अमली कमज़ोर है, या ये कहिए उनकी यानी कि गिरफ्त कमज़ोर है। लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल KPK में भी इतनी ही ख़राब है जितनी कि बलूचिस्तान में है। KPK में भी आप देखिए कि गुज़श्ता मुमताज़ आलम-ए-दीन हामिद को शहीद कर दिया था। इसके अलावा इसके काफ़ी लोग धमाके बन्नू का हुआ, ये हुआ वाक़यात, ये सब धमाके तो चल रहे हैं वहाँ। वो बलूचिस्तान में इतना बड़ा ये जाफ़र एक्सप्रेस का वाक़या हुआ था। तो बहरहाल इस पे सूबाई हुकूमत को नोटिस लेने की ज़रूरत है। और जो उन्होंने इशारा किया है जिस तरफ हमारे सफ़र सालार ने, तो उसको यानी कि अपने उन मामलात को देखना चाहिए हुकूमतों को और उस पर एक्शन लेना चाहिए, और यानी कि ऐसी स्ट्रेटजी मिल के अपनाएँ हसास अदारों से एजेंसी से कि फुल प्रूफ इंतज़ाम हों। बहरहाल और ये इनका अंदाज़ जो PTI का और जो महमूद खान अचकज़ई का और दूसरी जो पार्टियां थी वहाँ की, उनको यानी कि ये एक अमन की खातिर अगर वो टेबल पे बैठ जाते तो ये चीज़ जो है शायद काफ़ी हद तक अवाम में एक अच्छा पैगाम जाता। बहरहाल उन्होंने बाइकाट किया और उनकी अपनी जो हुकूमत से चपकलिश चल रही है उसका उन्होंने इस मौके पे भी इजहार करना बेहतर समझा।
اب بہرحال یہ مناسب نہیں تھا۔ اب یعنی کہ حکومت کو بہرحال یہ چاہیے کہ بلوچستان کے جو سرفراز بگٹی ہیں اور دوسرے حکومت کے جو وزیر اعظم شہباز شریف صاحب ہیں، ان لوگوں کو آرمی چیف کا یہ جو شکوہ کیا ہے انہوں نے، تو اس کو دور کرنے کی پوری حد الامکان کوشش کریں اپنے ٹائم پہ۔ اور بلوچستان کی جو مقامی سیاست میں عبد المالک وزیر اعلیٰ بھی رہ چکے ہیں، اختر مینگل کو بھی اعتماد میں لیا جائے، زہری فیملی کو بھی، اور تمام جو وہاں کے مری قبائل ہیں جو پاکستان کے قانون اور آئین کا احترام کرتے ہیں، حدود میں رہ کے کام کرنا چاہتے ہیں، ان سے آپ اعتماد میں لیں، ان سے بات چیت کا آغاز کریں۔ کوئی مثبت پیش رفت یقیناً نکلے گی۔ بہرحال وہ سیاسی وہاں کے ہیں، وہ پرانے لوگ ہیں، تو اس حوالے سے ان سے اگر بات کی جائے کوئی اس میں دو رائے نہیں۔ ہاں، ملک دشمن جو پاکستان کو توڑنا چاہتے ہیں، یا خدا نہ خواستہ ان کی کوششیں کر رہے ہیں، یا پاکستان کے خلاف وہ اس بات پہ مذاکرات ہی نہیں کرتے ہیں کہ پہلے یہ کہتے ہیں کہ پاکستان اس کو بلوچستان کا حصہ قرار دیا جائے اور پاکستان نہیں ہے، یہ اس طرح کی جو باتیں کرتے ہیں، ان لوگوں سے تو مذاکرات کسی صورت میں ہو ہی نہیں سکتے۔ مگر جو بلوچ رہنما، بلوچ محب وطن قوم ہے، بڑا یعنی کہ رقبے کے حساب سے بڑا علاقہ ہے، ایک صوبہ ہے، مگر بہرحال اس میں ترقی نہیں ہوئی۔ اس میں بھی بڑے بڑے عوامل ہیں، اور اس میں بھی ایک سرداروں کا بھی ہاتھ کہہ سکتے ہیں آپ۔ اس میں وہ منتخب ہو کے سردار آتے رہے، الیکشن میں جیتتے رہے، وزیر اعلیٰ بھی بنے، گورنر بھی بنے، سب بنے، تو ان لوگوں نے کوئی عوام کی، اپنے بلوچ عوام کی خدمت نہیں کی۔ تو بہرحال یہ بھی ایک زندہ حقیقت ہے، تو اس سے بھی منہ نہیں چرانا چاہیے۔ مگر اب جو وقت آیا ہے، اس میں جو تخریب کاری کی وارداتیں ہو رہی ہیں، ان کو روکنے کے لیے فوری طور پر بلوچستان کی سیاستدان ان سے مذاکرات کیے جائیں۔ بہرحال ان کو حکمت عملی اپنانی پڑے گی، اور سیاست کے حوالے سے، کیونکہ بلوچستان ایک تیزی سے ترقی کر رہا ہے اس وقت۔ گوادر کی پورٹ ایک انٹرنیشنل پورٹ ہو رہی ہے، سی پیک کا بھی سلسلہ چل رہا ہے، چائنا والے بھی آ رہے ہیں، تو تخریب کار تو بہرحال اپنا ان کو ناکام بنانے کی ہر ممکن کوششیں کریں گے، اپنی تخریب کارانہ کارروائیاں کریں گے۔ بہرحال اس میں انڈیا کا بھی ہاتھ ہے، اس میں افغانستان کے لوگ بھی ملے ہوئے ہیں، تو یہ تمام لوگ ہیں، مگر ان کو جو سیاستدان مقامی ان کو اعتماد میں لی جائے۔ حکومت بھی کچھ لو اور دو کی پالیسی پہ عمل کرے، اور بلوچستان کے مسائل کو فوری طور پہ حل کرنے کی تقاضا کرے، کوشش کرے۔ ہر کام پاکستان آرمی پہ نہ چھوڑ دیا جائے۔ پاکستان آرمی کے کافی جوانوں نے ملک کی خاطر قربانیاں دے رہے ہیں، اور اپنی جانوں کے نذرانے پیش کر رہے ہیں، اور بے گناہ عوام بھی اس میں اپنی جانوں کے نذرانے پیش کر رہے ہیں۔ یہ تمام جو لوگ ہیں پاکستان کی بقا کے لیے، اور عام عوام پاکستان کا اس کو تشویش ہے، جو غیر جانبدار ہیں ان کو تشویش ہے، جو سیاسی پارٹیاں اپنی سیاسی مفاد کے لیے کبھی دہشت گردوں کی حمایت کر لیتی ہیں، کبھی اپنی مخالفت کرتی ہیں۔ ہر دور میں یہ تخریب کارانہ کارروائیاں ہوتی رہیں، پی ٹی آئی کے زمانے میں بھی ہوئیں، پیپلز پارٹی کے زمانے میں، نون لیگ کے زمانے میں بھی، تو تمام زمانے میں یہ ہوتی رہیں۔ اب ان لوگوں کا الگ مطالبہ ہے، وہ ایک حد سے آگے نکلے ہوئے ہیں، تو بہرحال ان کے مطالبے پہ تو کام نہیں، مگر جو پاکستان کی حدود میں بروز آئین کے پاسداری کرتے ہیں، آئین میں رہ کے پاکستان کے بات چیت کرنے کے لیے تیار ہیں، تو ان سے آپ بات چیت کریں، اور بلوچستان کے اس خطرناک جو صورتحال ہے، وہاں کی تشویشناک جو صورتحال ہے، اس کا کوئی فوری حل ڈھونڈا جائے۔ میں سمجھتا ہوں بڑے جہاں دیدہ سیاستداں بلوچستان میں موجود ہیں، اور پاکستان کی اسمبلی میں بھی موجود ہیں، ان کو سب کو اعتماد میں لیا جائے۔ جو محمود خان چکدی ناراض ہیں، ان کو بھی اعتماد میں لیا جائے، اور اس طریقے سے بلوچ رہنما جو بلوچ سیاستداں ہیں، ان کو خصوصی طور پہ آن لائن لیا جائے، اور ان کے ساتھ نیگوسیشن بڑھائی جائے۔ اسی میں ہی بلوچستان کی اور پاکستان کی بقا ہے، اور یہ صورتحال سیاسی طور پہ ہی اس صورتحال سے نکالا جا سکتا ہے بلوچستان کو۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔